अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। उम्मीद करती हूँ मेरी फैमिली खैरियत से होगी और अपना बहुत सारा ख्याल रखेगी और मुझे अपनी दुआओं में हमेशा की तरह ज़रूर याद रखती हूँ। मैं अपनी हर दुआ में अपनी फैमिली को बहुत याद रखती हूँ और आपकी सेहत और तंदुरुस्ती के लिए दुआ मांगती हूँ और उम्मीद करती हूँ मेरी फैमिली भी इसी तरह मुझे भी अपनी दुआओं में याद रखती हूँ। हम एक बहुत नेक और अच्छे काम को लेकर चल रहे हैं जो इंशाल्लाह जिस मकसद के लिए हम साथ जुड़े हुए हैं, इंशाल्लाह एक दिन हम इसमें सफल भी हो जाएंगे। बहुत जल्द हम इसमें कामयाब भी हो जाएंगे क्योंकि हमारा मकसद दीन फैलाना है, अपनी दुनिया और आखिरत को बेहतर बनाना है। हम थोड़ा थोड़ा सा करके अपनी ज़िंदगी के मामूल को बेहतर बना रहे हैं। हम अपने इस्लाम को जान रहे हैं और उसको जानने की कोशिश भी कर रहे हैं। और मैंने आपसे रिक्वेस्ट की थी और आज फिर से करूँगी कि जितना हो सके इस्लामिक वीडियोस को, इनको या और भी आप सुनते हो, इसको बहुत शेयर किया करो क्योंकि ये हमारी दुनिया और आखिरत को बेहतर बनाता है। इससे हमारी दुनिया और आखिरत हसीन होती चली जाती है। इस चीज़ का अंदाज़ा आज नहीं है हमें, लेकिन वक्त गुजरने के साथ साथ होगा इंशाल्लाह, जब आप अपनी ज़िंदगियों में बेहतरी देखोगे और अपने लिए खुशहालियाँ देखोगे इंशाल्लाह। तो चलते हैं अपने आज के टॉपिक पे। आज हम किस हवाले से बात करेंगे। आज का हमारा टॉपिक है कि जब बच्चे इस दुनिया से रुखसत हो जाते हैं तो क्या उनका भी हिसाब किया जाता है, उनके लिए भी जन्नत और दोज़ख के फैसले होते हैं। तो हम मुसलमान हैं, हमारा ईमान है कि जब इंसान फोत हो जाता है तो जब उसे कब्र में दफना कर चले जाते हैं तो उसके बाद दो फरिश्ते मुनकर और नकीर आते हैं और हिसाबो किताब करते हैं और वो मरने के बाद इंसान के अमालों का पहला किया जाने वाला हिसाब होता है। ठीक है, अगर इंसान उसमें कामयाब हो जाए तो इंसान के लिए आगे सारे हिसाब आसान हो जाते हैं, तो हमारी मंजिलें आसान से आसान तर होती चली जाएंगी। और अगर हम अपने उसी हिसाब में रह गए तो फिर तो आप जानते ही हैं हमारी मंजिल क्या होगी, हमारा ठिकाना क्या होगा। तो हमें अपनी दुनिया और आखिरत को आज से ही, बल्कि अभी से ही बेहतर बनाने के लिए कोशिश शुरू कर देनी चाहिए। हम नहीं जानते हमारे पास कितना वक्त है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है कि कब्र जन्नत के बागों में से एक बाग भी है और जो कब्र है वो दोज़ख के जलते हुए घड़ों में से एक घड़ा भी है। तो जन्नत के बागों में से एक बाग किन लोगों के लिए है ये तो मैं भी जान चुकी हूँ और आप भी जानते ही होंगे। और ईंधन जलता हुआ घड़ा किसके लिए हो ये भी हम सब जानते हैं। आज हम बच्चों के बारे में डिस्कस करेंगे। क्या बच्चे फोत हो जाते हैं, जो इस दुनिया फ़ानी से रुखसत हो जाते हैं, तो क्या वो भी, उनका भी हिसाबो किताब होता है? क्या उनकी कब्रों में भी मुनकर नकीर आते हैं? क्या उनकी भी सज़ा और जज़ा का फैसला किया जाता है? आज हम उस पर डिस्कस करेंगे। तो मैं बताती चलूँ आपको कि जो बच्चे होते हैं वो तो ना समझ होते हैं। जो बच्चे नाबालिग होते हैं, जिनके अंदर अक्ल बूझ समझ कुछ नहीं होता, वो बच्चे जब दुनिया फ़ानी से रुखसत हो जाते हैं तो इस पर मैं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक ख्वाब बयान करूंगी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं कि मैंने ख्वाब में देखा कि जन्नत है, बड़ी खूबसूरत जगह है, जन्नत की मानिद है, यह जन्नत ही है। मैं वहाँ क्या देखता हूँ कि एक आदमी है, एक शख्स है, बहुत ही लंबा है, ठीक है, और मैं उनको देखने के लिए सर ऐसे ऊपर की तरफ उठाता हूँ तो मैं उनकी तरफ देखता हूँ और उनके इर्द गिर्द बहुत सारे बच्चे जमा हैं। तो हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा कि ये कौन है, तो उन्होंने क्या बताया
کہ یہ حضرت ابراہیم علیہ السلام ہے، اور ان کے پوچھنے پر بتایا گیا یہ جو ارد گرد بچے جمع ہیں یہ کون ہے؟ تو حضرت جبرائیل فرماتے ہیں کہ یا رسول اللہ، یہ جو بچے دنیا فانی سے نابالغ بچے رخصت ہو جاتے ہیں تو وہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی سرپرستی میں آ جاتے ہیں۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام، ان کی تربیت و پرورش ان کی حضرت ابراہیم علیہ السلام کے ذمہ ہوتی ہے۔ وہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے ساتھ جنت میں رہتے ہیں، وہ ان کے سپرد کر دیے جاتے ہیں، اور جب آخرت میں ان کے ماں باپ جزا اور سزا کا فیصلہ لینے کے بعد جنت میں داخل ہوں گے تو یہ بچے ان کے سپرد کر دیے جائیں گے۔ تو آپ یہاں سے اس خواب سے سمجھ ہی گئے ہوں گے کہ بچوں کو کسی قسم کا سزا نہیں ملتی، ان کی سزا جزا کا فیصلہ نہیں کیا جاتا، ان کے لیے تو بنی ہی جنت ہے، کیونکہ وہ نابالغ بچے ہیں، ان کے پاس کسی قسم کی سمجھ بوجھ بالکل نہیں تھی۔ وہ بچے تو بالکل نہ سمجھ تھے، نابالغ تھے، ان کی کیسی سزا جزا کا فیصلہ۔ اور اب ایک اور سوال آ جاتا ہے، اکثر ہمارے ذہنوں میں بھی آتا ہے، آپ کے بھی آتا ہوگا، کہ کیا کفار اور مشرکین کے جو بچے ہوتے ہیں کیا ان کو سزا اور جزا ملے گی؟ کیا ان کو بھی دوزخ میں پھینک دیا جائے گا؟ کیا ان کو معاف کر دیا جائے گا؟ ان کے کفار اور مشرکین عیسائی، ان کے بچوں کے ساتھ کیا سلوک کیا جائے گا؟ تو اس کے بارے میں بھی ہم جان لیتے ہیں کہ جب اللہ تعالیٰ بچوں کو دنیا میں بھیجتا ہے، چاہے وہ مشرکین کے بچے ہیں، چاہے وہ کفار کے ہیں، چاہے وہ عیسائی ہیں، جو کوئی بھی ہے، جو کوئی بچہ جب دنیا میں آتا ہے تو اللہ تعالیٰ نے دنیا کو بنایا تو ایک ہی مذہب پیدا کیا، ایک ہی مذہب بنایا، وہ کیا ہے؟ اسلام۔ تو اللہ تعالیٰ ہر بچے کو اسلام کی بنیاد پر، اسلام ہی سمجھا کر اس دنیا فانی میں بھیجتا ہے۔ اللہ تعالیٰ اس کو عیسائی نہیں پیدا کرتا، اللہ تعالیٰ اس کو مشرکین نہیں پیدا کرتا، اللہ تعالیٰ اس کو کافر نہیں پیدا کرتا، اللہ تعالیٰ اس کو صرف اسلام کی بنیاد پر اس زمین پر بھیجتا ہے، ٹھیک ہے؟ تو جب وہ زمین پر آتا ہے تو وہ مشرکین، کفار، عیسائی وہ اس زمین پر آنے کے بعد بنتا ہے۔ تو اگر وہ بچہ نابالغ ہے اور اس دنیا فانی سے رخصت ہو گیا ہے تو وہ بچہ مسلمان ہی ہے، وہ بچہ نہ کافر ہے، نہ عیسائی ہے، نہ مشرکین ہے، نہ کچھ بھی نہیں ہے، وہ بچہ صرف اور صرف مسلمان ہے۔ کیونکہ اگر دیکھیں، آپ تو سوچیں گے کہ وہ تو کافر ہے، وہ مشرکین ہے، اس بچے کو کافر، مشرکین، عیسائی اس کے والدین بناتے ہیں اپنے مذہب کے مطابق، جو انہوں نے خود سے مذہب بنائے ہیں، اس کے اپنے عقیدوں کے مطابق وہ اسے عیسائی، کافر یا مشرکین بناتے ہیں۔ وہ بچہ تو اسلام کی بنیاد پر ہی تو دنیا میں آیا، وہ نابالغ فوت ہو رہا ہے تو وہ اسلام کی بنیاد پر ہی فوت ہو رہا ہے، وہ مسلمان بن کر ہی فوت ہو رہا ہے، وہ مسلمان ہی ہے، تو وہ بھی حضرت ابراہیم علیہ السلام کی سرپرستی میں ہی جائے گا، وہ بھی باقی مسلمان بچوں کی طرح اس کے ساتھ بھی وہی نیک سلوک کیا جائے گا۔ اگر دیکھیں، سزا اور جزا کا فیصلہ اس کا اس صورت میں تھا جب وہ نابالغ سے بالغ ہو جائے، ٹھیک ہے؟ جب وہ بڑا ہو کر وہ اس کو عقل اور سمجھ اللہ تعالیٰ نے عطا کر دی ہے، ٹھیک ہے، وہ بالغ ہو چکا ہے، اس کے بعد بھی وہ مشرکین، کفار یا اپنا عقیدہ جو اس کے والدین اسے بتا رہے ہیں وہ اس پہ اپنے قائم رہا ہے، تو پھر اس کی سزا جزا کا فیصلہ بنتا ہے، پھر وہ فوت ہو جاتا ہے تو اس کی سزا جزا کا فیصلہ ہے، ٹھیک ہے؟ جو نابالغ بچہ ہے وہ چاہے مسلمان کا ہے، چاہے وہ عیسائی کا ہے، چاہے وہ کافر ہے، اس کے لیے جنت ہی بنائی گئی ہے، وہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی سرپرستی میں ہی جائے گا۔ تو امید کرتی ہوں میری آج کی ویڈیو بھی آپ کو بہت پسند آئے گی۔ ہم اس دین کو لے کر چل رہے ہیں، اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ یا اللہ ہماری دنیا اور آخرت کو بہتر بنا دے، ہمارے سے جہاں کہیں خطائیں ہو رہی ہیں یا اللہ ہمیں ویسا بنا دے جیسا تجھے اور تیرے محبوب کو پسند آ جائے، یا اللہ ہمیں تنہائیوں میں رونے والا بنا دے، یا اللہ ہمیں شکر گزاری والا بنا دے، یا اللہ ہمارے دلوں کو سکون عطا فرما، آمین ثم آمین۔ تو اب اس دعا کے بعد میں آپ لوگوں سے اجازت چاہوں گی۔ امید کرتی ہوں آج کی ویڈیو آپ کو بہت پسند آئی ہوگی اور آپ بہت سارا آپ لوگوں نے اسے سیکھا بھی ہوگا۔ بہت سارے سوال ایسے آتے ہیں مائنڈ میں جس کا ہمیں جواب نہیں ملتا، تو یقیناً آج آپ کے بہت سارے سوال دور ہوئے ہوں گے۔ تو مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیے گا اور اس کو جتنا ہو سکے شیئر کیجیے گا۔ ملتے ہیں اب اپنے نیکسٹ ولاگ میں۔
ایک نئی اور اچھی سیکھ کے ساتھ، ایک نئی اور اچھی بات کے ساتھ جو ہماری اس دنیا کو بھی بہتر بنا دے اور ہماری آخرت بھی حسین کر دے، اس رب کو بھی پسند آ جائے. چلے میں اب آپ لوگوں سے اجازت چاہوں گی، ملتے ہیں اب اپنے نیکسٹ ویڈیو میں. تب تک کے لیے اللہ حافظ.